بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور تو اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے. اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچیں, وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, حد نہایاں کا جاننے والا, وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا. وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا, امان بخشنے والا, حفاظت فرمانے والا, عزت والا, عظمت والا, تکبر والا. اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے. وہی ہے اللہ بنانے والا, پیدا کرنے والا, ہر ایک کو صورت دینے والا. اسی کے ہیں سب اچھے نام, اس کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے, اور وہی عزت و حکمت والا ہے. او ربنا